الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل كمال دينه وتمام نعمته بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب السلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار آمين رب العالمين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون حضرات کافی تاخیر ہو چکی اور ابھی دسترخوان بھی ہے لیکن بہرحال یہ بھی اپارچونیٹی ہے کہ آج کی اس تاریخ میں آپ حضرات دو بار ڈنر کریں گے ایک بار لنچ کریں گے میں نے آپ کو سمجھی آپ کے لیے تو ایک صلوات میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی جس صاحب مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے اس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ میں نے جنہوں اس کو خلق نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کرے عزیزوں اس وقت کسی تمہید کا موقع نہیں ہے میں صرف آپ کے سامنے یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ اللہ نے دو معصوم مخلوق عبادت کے لیے خلق کی ایک اللہ نے فرشتوں کو خلق کیا دوسرے انبیاء کو پیدا کیا انبیاء کو عابدین کہا گیا فرشتوں کو ساجدین کہا گیا اللہ نے حسین ابن علی کے گھر میں ایک ایسا فرزند بھیجا جو اگر ساجدین کے درمیان جائے تو سید الساجدین اور عابدین کے درمیان آئے تو زین العابدین لیکن عزیزوں میں آپ کے سامنے ایک بات یہ عرض کر دوں ظاہر سی بات ہے کہ یہی محافل ہیں اور یہی ممبر ہے جس کے توسط سے بہت سی باتیں بچوں تک پہنچ جاتی ہیں لہذا میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں جو میرے بزرگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو شعرا بیٹھے ہیں وہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ اکثر کچھ اس طرح کی روایتیں لوگ پڑھ دیتے ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ہمارے چوتھے امام کا جو لقب ہے یہ زین العابدین یہ کسی غیر مناسب شخصیت نے دیا جبکہ عزیزوں ایسا نہیں پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا تھا جناب جابر ابن عبداللہ انصاری سے کہ روز محشر ایک آواز آئے گی کہ کہاں ہے زین العابدین تو میرا ایک بیٹا سامنے آیا ایک صلوات ہاں اگر کوئی ایسی روایت ہے تو ہم اس سے بھی انکار نہیں کر سکتے اس لیے کہ یہ معصومین ہیں ان کی شان تو اکثر اغیار کو بھی بیان کرنا پڑی اگر ابلیس نے ایسا کہا بھی تو ہم اس کی حیثیت ویسے ہی سمجھتے ہیں کہ جیسے مولا علی کے سلسلے میں کسی نے کہا کہ لولا علی بہت توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں دیکھیے عزیزوں میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ یہ ہمارے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام دو تین باتیں اور بس تقریر تمام اس لیے کہ ذکر بھی ہو جائے کہ امام سے کسی شخص نے بھرے ہوئے مجمع میں پوچھا کہ آپ کیا نماز کے بارے میں جانتے ہیں تو امام کا غلام جو امام کے ساتھ تھا اس کو جلال آیا اس کا ہاتھ تلوار کے قبضے کے اوپر گیا تو امام نے اپنے غلام سے فرمایا
کہ جو عالم ہوتا ہے وہ حلیم ہوتا ہے. ایک صلوات پڑھا بر محمد و آل محمد. دیکھیں عزیزوں ایک صلوات اور پڑھا بر محمد. یعنی جو حقیقت میں عالم ہوتا ہے اسے اس طرح سے غصہ نہیں آتا. جو عالم ہوتا ہے وہ حلیم ہوتا ہے. آپ نے کچھ اس بات پر بھی غور کیا کہ امام نے یہ کس سے کہا؟ امام نے اپنے غلام سے کہا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو امام کا غلام ہوتا ہے وہی عالم ہوتا ہے. صلوات پڑھا بر محمد. غلام کا کہہ رہا ہے کہ جو عالم ہوتا ہے وہ حلیم ہوتا ہے. اس کے بعد امام نے بڑی آہستگی سے فرمایا کہ ہاں میں جانتا ہوں کہ نماز کیا ہے. تو اس شخص نے نماز کے سلسلے میں بہت سی باتیں امام سے دریافت کی. پوچھتے پوچھتے اس نے آخر میں پوچھا, ساری باتوں کو میں نے ترک کر دیا, آخر میں اس نے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ تکملہ نماز کیا ہے, یعنی نماز کی تکمیل کیسے ہوتی ہے. تو امام نے فرمایا کہ تکمیل نماز ہے ہم پر صلوات. صلوات. اس کے بعد اس نے پوچھا کہ مولا سبب قبولیت نماز کیا ہے. تو امام نے فرمایا کہ سبب قبولیت نماز ہے ہماری ولایت کا اقرار اور ہمارے دشمنوں سے براءت کا اظہار. صلوات پڑھا بر محمد. اب عزیزوں ایک بات بڑی آہستگی سے آپ کے سامنے عرض کروں کہ اب آپ اندازہ لگائیں کہ جب بغیر اظہار براءت کے نماز قبول نہیں ہوتی تو منقبت کیا قبول ہوتی. ایک صلوات پڑھا بر محمد. سمجھیے ایک صلوات اور پڑھا بر محمد. حوالے سے آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں خالی ہنسنے کے لیے نہیں. ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد. میں توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں. تو جب نماز قبول نہیں ہوتی تو پھر منقبت کیا قبول ہوگی بغیر اظہار برات کے دشمنان اہل بیت سے. ایک صلوات پڑھیں بر محمد. ذہن میں انسان کو رکھنا چاہیے. اور عزیزوں میں اس وقت جو کچھ عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں. آپ نے فرزدق کا نام سنا ہے. دیکھیں یہ اور لوگوں کے لیے بھی ہے. بہت توجہ, یہ ہماری قصید خانی, یہ ہمارے شعرا کا سلسلہ, سب کو تائید معصوم حاصل. میں یوں ہی نہیں عرض کر رہا ہوں. جناب فرزدق, آپ جانتے ہیں کہ فرزدق کون تھے؟ مجھ سے بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ جنہوں نے فی البدیع قصیدہ کہا تھا امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کا. اس میں مطلع نہیں تھا لیکن پورا قصیدہ جناب فرزدق نے کہا تھا اور جناب عزیز لکھنوی نے اس کا اردو زبان میں ترجمہ بھی کیا ہے اور منظوم ترجمہ کیا ہے. تو جناب فرزدق نے قصیدہ کہا تھا. آپ کو شاید اس بات کا علم ہو یا نہ ہو کہ جب جناب فرزدق نے قصیدہ کہا تو ان کو بادشاہ وقت قید خانے میں ڈال دیا اور وہ قید ہو گئے. لیکن عزیزوں انہی کتابوں میں لکھا ہے کہ جس میں لکھا ہے کہ ان کو قید کیا کہ جب وہ قید خانے میں رہے تو قید خانے میں جا کے خاموش نہیں ہو گئے بلکہ انہوں نے حاکم وقت کی حجوں میں اشعار لکھنا شروع کر دیا. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اس لیے میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اہل بیت کا شاعر ہو اہل بیت کی منع کرے تو حسان بن ثابت جیسا نہ ہو فرزدق جیسا. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد و آل محمد. فرزدق جیسا ہو دیبل جیسا ہو. ان کا کلام آپ پڑھیے کہ اس کے موضوعات کیا ہیں تو بہت سی باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. تو عزیزوں جناب فرزدق ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت کے استاد شاعر تھے اور ایسے استاد شاعر تھے سمجھ رہے ہیں کہ جنہوں نے فی البدیع قصیدہ کہا تھا. امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک اور نوجوان شاعر تھے. پانچویں امام کے زمانے میں ان کے زیادہ واقعات ملتے ہیں لیکن چوتھے امام کے زمانے میں ان کے شعر و سخن کا آغاز ہو گیا تھا. ان کا نام تھا جناب کمیت. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. اور جناب کمیت آپ جانتے ہیں بڑے زبردست شاعر تھے. اور جناب کمیت نے ایک شعر کہا تھا, اس وقت شعر میرے ذہن میں نہیں ہے لیکن جو اس کا مفہوم تھا وہ میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ جناب کمیت نے آئمہ کی مدح میں ایک شعر کہا تھا اور اس کا مفہوم یہ تھا کہ آپ کی مدح وہ کمان ہے کہ جس کو چلے کو جتنا بھی کھینچا جائے وہ ٹوٹنے والی نہیں. صلوات پر محمد و آل محمد. کیا کہنا. صلوات پر محمد و آل محمد. وہ ٹوٹنے والی نہیں ہے. آپ نے کچھ غور فرمایا اس بات سے جناب کمیت نے کہ جو امام کے دور کے شاعر تھے جو شعرا پر غلو کا الزام لگتا ہے اس کی غلطی. ایک صلوات پر حمد محمد و آل کہ چلائے کمان کو جتنا بھی کھینچا جائے یہ کمان جو ہے وہ ٹوٹنے والی نہیں ہے. تو جناب کمیت جب امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آئے اور اپنے اشعار سنائے تو امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا
دیکھیں اس بات کو آپ حضرات جتنا عام کر سکے اتنا کریں جو میں عرض کر رہا ہوں. تو آپ کے امام نے ان سے کہا کہ تم فرزدق سے اصلاح لیا کرو, ایک صلوات پڑھا پر محمد وآل, ایک صلوات اور پڑھا پر محمد وآل. یہ امام سنیے تو بات میں عرض کر رہا ہوں, فرمایا کہ تم فرزدق سے اصلاح لیا کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ممبر پہ آؤ تو یوں ہی نہ پڑھو, بلکہ اگر کچھ کلام کہا ہے تو کسی استاد سے, کسی جاننے والے سے اصلاح لے لیا کرو. تو جناب کمیت جو تھے وہ جناب فرزدق کے پاس جاتے تھے اور ان کو اپنے اشعار سناتے تھے, اور جب اشعار سناتے تو جناب فرزدق جو ہے وہ ان کو داد دیتے تھے. تو بہرحال کہیں میں نے یہ تو نہیں دیکھا کہ انہوں نے کہیں کے اوپر اصلاح کی ہو, لیکن بہرحال جا کے ان کو سناتے تھے اور وہ ان کو داد دیتے تھے. اور جناب فرزدق کا ایک قول ہے, اب آپ جناب فرزدق کے بارے میں جانتے ہیں, ظاہر سی بات ہے کہ ایسے استاد تھے کہ امام نے ان کی طرف بھیجا تھا کہ بھائی ان کے پاس جاؤ اور ان سے تم اصلاح لیا کرو. امام تو یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میرے پاس آؤ, ظاہر سی بات ہے امام سے بہتر اصلاح کون دے سکتا تھا, لیکن امام نے جناب فرزدق کے پاس بھیجا. اس سے جناب فرزدق کا مرتبہ ظاہر ہوتا ہے. اب سنیے جناب فرزدق نے کیا فرمایا جناب کمیت سے, اور یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ تمام شعرائے اہل بیت کے لیے مشعل راہ ہے. جناب فرزدق نے کیا کہا, آپ مجھے بتائیں کہ ہم جو شعر کہتے ہیں, میں بھی شعر کہتا ہوں آپ بھی شعر کہتے ہیں, اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مقصد اگر فقط داد و تحسین حاصل کرنا ہے تو یہ خدمت اہل بیت نہیں ہے, اگر فقط شہرت حاصل کرنا ہے تو یہ خدمت اہل بیت نہیں ہے, اگر صرف مال حاصل کرنا ہے تو یہ بھی خدمت اہل بیت نہیں ہے. اب اگر ہم اپنی طرف سے کہیں, سرور نواب صاحب اپنی طرف سے کچھ کہیں, دیشان اپنی طرف سے کچھ کہیں, حاضر صاحب اپنی طرف سے کچھ کہیں, تو انسان کو اختیار ہے وہ مانے یا نہ مانے, لیکن اگر جناب فرزدق کچھ کہیں تو ماننا پڑے گا یا نہیں ماننا پڑے گا؟ اس لیے ماننا پڑے گا کہ امام نے ان کی طرف بھیجا ہے. جناب فرزدق نے جناب کمیت سے کہا کہ تم جو شعر کہہ رہے ہو, میں سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں تم سے بہتر کوئی شعر کہنے والا نہیں ہے, اور تم اپنی شاعری کو دشمنان اہل بیت کو رسوا کرنے کا ذریعہ کرا رہے ہو. صلوات پر محمد وآل محمد, پڑھے پر محمد وآل, صلوات اور پڑھنے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بس عزیزوں, تو یہ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے کی محفل ہے. خدا بند عالم آپ کو شاد رکھے, آباد رکھے. اتنی دیر تک آپ حضرات یہاں تشریف فرما رہے, تو آئیے ہم اور آپ مل کے دعا کریں کہ پروردگار جو واسطہ محمد وآل محمد کا تمام حاضرین محفل اور بانیان محفل کے دلی مقاصد کی تکمیل فرمائے. پروردگار جو واسطہ محمد وآل محمد کا ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرما, ہمارے عقائد کو صحیح و سالم رکھ, ہم جب تک زندہ رہیں اہل بیت کی محبت اور ان کے دشمنوں کی عداوت پہ زندہ رہیں, اور دنیا سے جائیں تو یہ دونوں عظیم ترین نعمتیں اپنے ساتھ لے کے جائیں. پروردگار جو واسطہ محمد وآل محمد کا جلد از جلد ہمارے امام زمانہ کا ظہور فرما, اور ان کے اصحاب اور انصار میں ہمارا شمار فرما. حضرات یہ 1400 سال مکمل ہونے پر جشن ہو رہا ہے, آپ حضرات اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک بلند آواز سے صلوات اللہ